السلام ورحمۃ اللہ. کائنات کا انسان کا سب سے اشرف المخلوقات بہت کہاں لکھا ہوا ہے؟ نہیں, جب سے یعنی کہ حضرت آدم اور حوا دنیا میں آئے, حضرت آدم اور حوا جب سے دنیا میں آئے, حضرت آدم اور حوا کو پیدا ہوئے ہوئے تو کہتے ہیں جمعہ جمعہ آٹھ دن کی پیدائش, ان کو تو سات ہزار سال نہیں ہوئے, چھ چھ ہزار سال میں ہیں, ان سے تو لمبی عمر کے درخت میں دیکھے ہوئے ہیں. امریکہ میں ایک درخت ہے جو سات ہزار سال سے زیادہ عمر کا ہے, تو آدم ساری آدم کی نسل اس سے چھوٹی ہے. تو آپ کا خیال ہے آدمی اس وقت میں آیا تھا؟ نہیں, سوال میرا صرف یہ ہے کہ آیا ایک آدم اور حوا سے آغاز ہوا تھا یا مختلف خطوں میں مختلف آدم؟ آدم کا لفظ دو معنوں میں استعمال ہوتا ہے. ایک معنی ہے مذہبی اصطلاح, اس میں آدم سے مراد وہ پہلا انسان ہے جس پر خدا نے وہی نازل فرمائی اور اسے ایک ایسی شریعت عطا کری تھی جس کے سلسلے پر بالآخر مذہب نے اتفاق کرتے ہوئے اسلام تک پہنچنا تھا, اور جس سلسلے پر حضرت عبدالعز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظاہر ہونا تھا, وہ آدم جو ہے اسے گزرے ہوئے چھ ہزار سال گزرے ہیں. ایک آدم کی اصطلاح ہے اس عام میں پہلا آدمی, اس کو تو ڈیڑھ لاکھ سے سال یا اس سے پہلے زمانے تک ہم پہنچا سکتے ہیں, ان معنوں میں کہہ پہنچا سکتے ہیں کہ مختلف سائنس دانوں کے مختلف اندازے ہیں اور آدم کی تعریف میں بھی اختلاف ہے. بعض سائنس کی تعریفوں کے روح سے پہلا آدمی کہلانے کا مستحق جانور بہت پہلے کا ہے, لیکن جس کو ہومو سیپینس اس کو اس طرح ہے ہومو ایریکٹس, پہلا آدمی جو ٹانگوں پر سیدھا چلنے کی اہلیت رکھتا تھا, اس کا جو ڈھانچہ تیار ہوا ہے وہ کئی لاکھ سال پرانا ہے. ایک ہے ہومو سیپینس, وہ بعض کے انسان پر اصطلاح جو ہے صادق آتی ہے, جس میں انسان کچھ زیادہ اچلنگ ہو چکا تھا, اس کے دماغ کا سائز بھی بڑھ گیا تھا اور سوشل زندگی گزارنی شروع کر دی تھی. اس سے بھی پہلے ہومو ایریکٹس بننے سے پہلے کے درمیان ایک مخلوق نظر آتی ہے جو اڑیا جاتی تھی, کچھ لے کے انسان کے قریب قریب آ گئی تھی, وہ بہت لمبا سے چل رہی ہے لیکن اس کے بھی منظر ملتے ہیں. اس لیے ہم یہ بھی کہہ سکتے کہ پہلا آدمی ان میں سے کون تھا, لیکن ایک پوری نسل تھی جب بھی وہ بنی ہے تو ایک پوری نسل وجود میں آ چکی تھی, اس سے رفتہ رفتہ پھر ترقی کر کے انسان بنا ہے. اب بتائیے آپ کا کیا سوال ہے اس مضمون کو سننے کے بعد؟ جی, میرا سوال